درود حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على من روحه من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. ترجمہ: اے اللہ، ان پر درود بھیج جن کی روح محراب ہے، روحوں کی، ملائکہ کی اور کائنات کی. الہی، ان پر درود بھیج جو نبیوں اور رسولوں کے امام ہیں. الہی، ان پر درود بھیج جو اہل جنت اور اللہ کے مومن بندوں کے امام ہیں.